पुलिस बाहर वेट कर रही है, तो क्या समझती है पुलिस अंदर आने की भी जरूरत कर सकती है? जैसे इससे पहले हाईकोर्ट के हाथे से इमरान खान को भी गिरफ्तार किया गया, केपी के उसके अंदर भी घुसी पुलिस, यहाँ पे भी पुलिस आ सकती है? देखें, अगर पुलिस ये जसारत करती है कि वो बार के तकद्दुस को पामाल करने की कोशिश करती है, बार की तजलील करने की कोशिश करती है, तो ये इशू पाकिस्तान के तमाम बार्स का इशू बनेगा। वकला रेजिस्ट करेंगे। आपको इस बात का इल्म होगा, आज भी इस्लामाबाद बार ने हमारा भरपूर साथ दिया, पूरी रात इधर वो हमारे साथ रहे, और कल रात को कराची बार एसोसिएशन ने भी इस पर एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट की है, और हमें यकीन है कि मुल्क की तमाम बार्स हमारे साथ अभी भी खड़ी हैं और आगे भी खड़ी रहेंगी। हमारी जो कल जो एक खुफिया FIR को मंजर आम पे लाया गया था, जिसके अंदर इक़दाम कत्ल और 506(2) और मुसल्ला होकर F6 के बाहर फायरिंग करने का एक झूठा वक़ुआ बनाया गया, और ईमान की बाबत जो है वो डंडे से पुलिस अरकान को मारने का वक़ुआ बनाया गया, जो कि पिछले साल के जुलाई का पर्चा है, जो कि आज मंजर आम पे आया। उस रिलीफ मिलने के फौरन बाद जब हम हाई कोर्ट से ट्रायल कोर्ट जा रहे थे जिरा करने के लिए, उसकी प्रोटेक्टिव बेल लगी हुई थी। बहुत मुश्किल से वो सेम डे फिक्स ना हो सकी फ्राइडे को, तो फिर वो आज लगी, और आज जब वो लगी तो उसके अंदर ऑनरेबल कोर्ट ने उसके लिए हमें तो 2 दिन की बेल ग्रांट की प्रोटेक्टिव कि हम जाके कॉम्पिटेंट ATC कोर्ट से बेल ले लें। लेकिन उसके अंदर जब उनसे रिक्वेस्ट की गई कि आप काइंडली इसके अंदर हमें एनी अदर केस का भी कहें, क्योंकि पुलिस बाहर अभी भी मुआसरा कर कर खड़ी है और हमें अदालत तक जाने की रसाई नहीं देगी, हमें रस्ते में गिरफ्तार करेगी, ना हमें ट्रायल कोर्ट में जाके जिरा करने का मौका देगी। तो उस पे ऑनरेबल कोर्ट ने हमारी उस इस्तदा को रिफ्यूज किया और कहा कि हम आपको एनी अदर केस नहीं लिख के देंगे, सिर्फ इस केस की बाबत लिख के देंगे। उसके बाद जब हम बाहर आए और ट्रायल कोर्ट जाने की कोशिश की, तो वही कल वाला माहौल था कि पुलिस ने दोबारा मुआसरा किया, पीछा किया और भारी नफरी बुला के हमें गिरफ्तार करने की कोशिश की। उसके बाद हम ऑनरेबल प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी के साथ दोबारा उसी ऑफिस में वापस आ चुके हैं, जहां हमने कल जो है वो पूरी रात गुजारी है, अदालत के केस की फिक्सेशन का इंतजार किया है। तो हम दोबारा वापस वहाँ आ चुके हैं और अब दोबारा पुलिस ने इस दफ्तर का मुहासरा कर लिया है और हमें गिरफ्तार करने के दर पे है। ये बहुत अफसोसनाक है कि ऑनरेबल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स 26वीं और 27वीं अमेंडमेंट के बाद ऐसा रोल प्ले करती हैं जिसके अंदर वो जाहिर करती हैं कि वो पुलिस की या एग्जीक्यूटिव की ब्रांच से बढ़कर कुछ नहीं है। वो वही काम करेंगी जो उन्हें एग्जीक्यूटिव ने कहा, वही काम करेंगी जो उन्हें पुलिस ने कहा, वही नताइज वसूल होंगे जो पुलिस को या एग्जीक्यूटिव को दरकार है, और उन्हीं की बाबत फैसले भी उसी नौयत में आएंगे। उन्हें केस लॉ भी दिया गया। आज कमरान मुर्तजा साहब ने आर्ग्यू किया और उसके अंदर केस लॉ दिया कि आप इसमें एनी अदर केस का जिक्र करें, ताकि ये मुल्ज़िमान और पिटिशनर जो हैं ये अदालत तक जा सके, बेल ले सकें इस दहशतगर्दी के झूठे मुकदमे में, और अपने ट्रायल में जिरा कर सकें, जिसके अंदर जो है वो इलीगली वारंट्स निकाले गए थे और बेल रिकॉल की गई थी। तो उसके बावजूद अदालत ने रिफ्यूज किया, और कल भी अदालत से ये रिक्वेस्ट की गई थी एनी अदर केस का लिखने के लिए कि हमें एक ऑमनीबस नेचर की रिलीफ दे दी जाए ताकि हम जा सकें और आपका ऑर्डर एग्जॉस्ट ना हो, आपका ऑर्डर सिर्फ जुबानी जमा खर्च ना हो, बट उसका इफेक्ट आए इन केसेस के ऊपर, पिटिशनर्स के ऊपर, और वो इस केसेस को आगे चला सकें। बट आज फिर उनको रिफ्यूज किया गया। जी बहुत शुक्रिया। लीगल जितने एस्पेक्ट्स थे, पूरे जो 2 दिन से तमाशा लगा हुआ है इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में, और ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा दोनों किसी उसके लिहाज से हमारे लिए वो इसलिए नहीं है, स्ट्रेंजर इसलिए नहीं है कि आज ये कुछ चंद लोग रह गए हैं पाकिस्तान में के अंदर जो हर मजलूम के साथ बिला तफरीक खड़े होते हैं। वो बलोच हो, वो पश्तून हो, वो पाकिस्तान में कोई भी महकूम मजलूम पिसा हुआ तबका हो, ये दोनों हमेशा उनके साथ खड़े होते हैं। और आज उन्हीं लोगों को यहाँ पे हमारी जो सो कॉल्ड अदलिया है निशानी इबरत बनाने पे तुली हुई है, और इसीलिए तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने 26वीं आईनी तरमीम और 27वीं आईनी तरमीम की मुखालिफत इस बुनियाद पे की थी कि हमें ये खदशा था, और ये इत्तेहाद ही इसलिए बना 2024 के फ्रॉड इलेक्शन के बाद, क्योंकि जिस तरह हमारे मुहतरम कायद जो अभी कायद इस इख्तिलाफ भी है, और मैं उनकी मंशा और मर्जी से यहाँ आया हूँ, और शायद असम्बली के इजलास के बाद वो भी खुद यहाँ पे तशरीफ लाएंगे, लेकिन हमें उन्होंने भेजा कि आप जाके मालूम करें कि इसका क्या बना। मैंने उनके नोटिस में लेके आया हूँ कि कल रात भी इन्होंने यहाँ गुजारी,
تو یہ جس طرح کی ہادی نے آپ کو پوری ڈیٹیلز بتائی اس کیس کی، اب یہ کیا ہے دہشت گردی اور کس چیز کو کہتے ہیں کہ آپ اپنے ہی لوگوں کو دہشت زدہ کریں. اس سے دہشت گردی کی ڈیفینیشن یہی ہے. آپ کہتے ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ، تو یہ تو عوام لڑ رہی ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ. ہم اب عدلیہ محکوم ہو گئی ہے، عدلیہ حکومت کا ایک ذیلی ادارہ بن گئی ہے. کینگرو کورٹس کو تبدیل کر دیا گیا ہے. اور جس طرح کے یہ میں ابھی ہم جب آ رہے تھے وہاں اس طرف پولیس کھڑی ہے، اس طرف پولیس کھڑی ہے. خدا نخواستہ یہاں کوئی عراق کے ایجنٹ آئے ہیں، موساد کے ایجنٹ آ گئے، خرات کے ایجنٹ آ گئے، MI6 کے لوگ بیٹھے ہوئے، کوئی ملک دشمن عناصر بیٹھے ہوئے. ہمیں ان سے نہ پاکستانیت کی سرٹیفکیٹ لینی ہے. اب اس ریاست کو اور اس کے اداروں کو اور ان کے دمچلوں کو ان کو یہ سرٹیفکیٹ دینی ہو کہ وہ کیا خود محب وطن ہے کہ نہیں. کیونکہ ہم وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو ریاست کے ساتھ ایک رشتے پہ استوار کرتے ہیں جس کا نام ہے آئین پاکستان، اور جن کو انہوں نے 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد متفق آئین کو متنازع ترین آئین میں تبدیل کر دیا گیا. تو ہم یہاں آئے ہیں، ایمان ہماری بہن ہے، ہماری فخر ہے، اور ہم ان سے اظہار جہتی کے لیے بھی آئے ہیں. کل رات بھی ہمارا ان سے رابطہ تھا، اور یہ بدقسمت اس ملک کی دیکھے کہ کل رات یہ ہی اس ریاست کے زیر عطاب بنی. خان صاحب کی بہنیں اڈیالہ کی جیل کے سڑکوں کے سامنے ان کے زیر عطاب بنی. تو کیا یہ تماشا چل رہا ہے؟ اس لیے ہم نے اس ظلم کے خلاف اٹھنا ہے، اور ہماری تحریک کا جو منبع ہے اور جو محور ہے وہ یہی ہے کہ ہم اس ظلم کو مٹانے نکلے ہیں. ہم نے پاکستان کی قوم کو درخواست کی ہے کہ آئے ہمارے ساتھ چلے. یہ کوئی سیاسی دیکھیں، تحریک تحفظ پاکستان شاید اپنی دانست میں پاکستان کی پہلی سیاسی الائنس ہے جو یار لوگوں کی انفلوئنس سے بھی آزاد ہے، ان کی مرضی اور منشا کے بغیر بنی ہے، اور ان کی مرضی اور منشا کے بغیر چل رہی ہے. تو اس لیے، اور جس طرح شیطان خدا کا نام لے کے وہ ڈر جاتا ہے، خوف ماں کے بھاگ جاتا ہے، اس لیے ہم اسی طرح ہمارے یار لوگ آئین کے نام سے ڈرتے ہیں. تو ہم اس آئین کا تحفظ کریں گے، ہم اس آئین کا دفاع کریں گے. یہ آپ آج ایمان مزاری کو گرفتار کر لیں تو کیا ہم چپ ہو جائیں گے؟ کیا ہم اپنے مقصد سے پیچھے ہٹ جائیں گے؟ کیا پہلے ان کو گرفتار نہیں کیا گیا؟ کیا اس جیسے اور مظلوموں کے ساتھ اس ریاست نے، یہاں پہ تو ہم نے اسلام آباد میں دیکھا، یہ ایمان خود وہاں پہ موجود تھی، جس طرح آپ نے بلوچوں کے ساتھ رویہ اختیار کیا. ابھی ہم سندھ کے اندر گئے تھے، انٹیریئر سندھ جامشوروں تک. جیم سید صاحب جو وہ پاکستانی تھے جو سندھ اسمبلی میں پاکستان کی ریزولوشن کو لے کے آئے تھے، اور جن کو پھر ہم نے غدار ڈکلیئر کیا گیا. غدار وہ ہے جو ہمارا کراچی پریس کلب پہ APC ہوئی، اس کے خود میں نے وہ اناؤنس کیا. ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ جو لوگ 2024 کے الیکشن کو مناپلیٹ کرنے میں ملوث تھے ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، غداری ان کو وہ کرنے چاہیے. اور یہ جو یہاں پہ جو تماشا ہو رہا ہے، ہم تو کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ ایک ایسی آواز کو دبانے کی کوشش کریں جو مظلوموں کی آواز ہے، جو پسے ہوئے طبقات کی آواز ہے، جو پسے ہوئے محکوم قوموں کی آواز ہے. تو یہ ساری محکوم مظلوم قومیں چٹان کی طرح ڈٹ کر ایمان کے ساتھ کھڑی ہے. ہم اس سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور جو بھی ان کا لائے حمل ہوگا، تحریک تحفظ پاکستان ان کی پشپراہی پہ کھڑی ہوگی، اور ہم ان کے ساتھ ہر لائے حمل میں بھرپور ساتھ دیں گے. ہماری یہاں اس میڈیا ٹاک کے توسط سے حکومت اور اس کے پیچھے جو چھپے ہوئے ہینڈرز ہیں جو خود اپنے آپ کو ریاست ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں، حالانکہ وہ ریاست کا ایک چھوٹا سا ایک ذیلی ادارہ ہے جو اپنے آپ کو نعوذ باللہ پاکستان کے بڑے بنا کے بیٹھے ہیں. ہم ان کو یہ کر رہے ہیں کہ پیچھے ہٹ جائیں، پیچھے ہٹ جائے اس بدماشی سے، پیچھے ہٹ جائے اس دہشت گردی سے. یہ لوگ، یہ پاکستان کا فخر ہے. یہ دونوں حضرات جو میرے لیفٹ رائٹ پہ بیٹھے ہیں، یہ پاکستان کے فخر ہے. یہ اس ملک میں بہت ساروں کے لیے اگزامپل ہے کہ صراط المستقیم اسی کو کہتے ہیں، حق کے راستے پہ چلنا، سچ کے راستے پہ چلنا، مظلوموں کا ساتھ دینا. یہی قرآن کا حکم ہے کہ آپ مظلوم کے ساتھی بنو. ظالم کے سامنے کلمہ حق کہنا سب سے افضل جہاد ڈکلیئر کیا گیا ہے. تو یہ جو ہم یہاں پہ ایک خوف اور ہراس کا جو عالم پیدا کیا، اور جس طرح ہادی نے کہا کہ جان بوجھ کر وہ ججمنٹ میں ایسے لیکویمز چھوڑے جا رہے ہیں جس سے اگین ان کو ایک راستہ دیا جا رہا ہے کہ آ کے ان کو گرفتار کریں. ٹھیک ہے، آپ گرفتار کر لیں،
کیا اس سے آپ کی عزت افزائی ہوگی؟ میں آنریبل کورٹ کو کہتا ہوں کہ اس سے آپ مزید آپ لوگوں کی بدنامی ہوگی. یہ آپ کے ماتھے پہ ایک اور کالک جو ہے نا ملی جائے گی. یہ مزید عدلیہ کو ایکسپوز کرے گی. تو اپنے گریبان میں سوچے, اپنے ادارے کی ریپوٹیشن کے لیے سوچے. اور یہ لوگ نہتے ہیں, مظلوم ہے اور انسنٹ ہے, اور جرم یہ ہے کہ فسطائیت کے خلاف کھڑا ہونا. تو یہ جرم میرے ساتھ بیٹھی ہے, یہ آئندہ یہ بھی کرتے رہیں گے, ہم بھی کرتے رہیں گے, ہم اس سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹیں گے. اگر کسی کہے کہ کس طرح کے ڈرا دھمکا کے ہمیں اس طرح پیچھے کیا جائے گا, تو ہم بنیادی طور پر ان سے ایک جہتی کے لیے آئے تھے. قائد حزب اختلاف قومی اسمبلی خود بھی یہاں تشریف لائیں گے جب اسمبلی کا سیشن وہ ہوگا. بار بار وہ مسلسل مجھ سے رابطے میں رہے, ان کے بارے میں ہم ان کو اپڈیٹ کرتے رہے کل رات سے ہی. اور وہ صبح جب ہم اسمبلی میں آ رہے تھے تو خود ان سے پوچھا کہ تم جاؤ دیکھ لو کہ اب کیا حالات بنے. میں نے ان کو کہا کہ ان کو جس طرح آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کو انہوں نے قید خانے میں تبدیل کیا, تو میں نے کہا آج اس قید خانے میں یہ 2 حضرات آ گئے اور ان کو قید کیا ہوا ہے.